السلام علیکم دوستو، ویلکم آپ کو ہمارے یوٹیوب چینل جی نیوز جی میں۔ دوستو آج 1 مارچ بروز اتوار 2020 پاکستان کی گولڈ مارکیٹ سے یعنی کراچی جیولر ایسوسی ایشن میں سونے کی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی کیا قیمتیں چل رہی ہیں، تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ میں آپ کو پاکستان کی گولڈ مارکیٹ کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر سکوں۔ تو ویڈیو کی تفصیل میں آگے جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل جی نیوز جی کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ دوستو کہتے ہیں دیر آئے درست آئے۔ دوستو آج پاکستان میں سونے کی قیمت میں بہت بہت بڑی کمی واقع ہوئی۔ دوستو آپ کو یاد کروا دیں کہ سونا کئی روز تک مہنگا ہونے کے بعد یعنی پچھلے 10 سے 15 روز میں سونا ہزاروں روپے مہنگا ہوا تھا، اب آخر کار سستا ہونا شروع ہو چکا ہے۔ پچھلے کچھ روز کے دوران پاکستان میں سونا ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح یعنی پچھلے دنوں کے تمام ریکارڈ توڑتے ہوئے سونا ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا تھا، لیکن آج پاکستان میں سونے کی قیمت میں بہت زبردست کمی واقع ہوئی۔ جبکہ عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں $42 جبکہ ملکی صرافہ مارکیٹوں میں بھی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمتوں میں بہت بڑی کمی واقع ہوئی۔ جبکہ میڈیا نیوز کے مطابق عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں $42 کمی سے عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت $1,585 کی سطح پر پہنچ گئی، جس کے بعد ملکی صرافہ مارکیٹوں میں بھی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمتوں میں بالترتیب ₹2,150 اور 10 گرام سونے کی قیمت میں ₹1,844 کمی واقع ہوئی۔ قیمتوں میں کمی کے نتیجے میں کراچی، لاہور، ملتان، فیصل آباد، اسلام آباد، راولپنڈی، پشاور اور کوئٹہ کے صرافہ مارکیٹوں میں بھی فی تولہ سونے کی قیمت میں ₹2,150 کمی ہونے کے بعد فی تولہ سونے کی نئی قیمت ₹91,600 رہی اور 10 گرام سونے کی قیمت میں ₹1,844 کمی ہونے کے بعد 10 گرام سونے کی نئی قیمت ₹78,532 تک پہنچ گئی۔ دوستو آج پاکستان میں فی تولہ چاندی کی قیمت میں ₹50 کمی واقع ہوئی، جس کے بعد فی تولہ چاندی کی نئی قیمت ₹1,000 اور 10 گرام چاندی کی قیمت ₹900 میں فروخت ہو رہی ہے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہو